बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। सबसे पहले तो माज़रत नाज़रीन, क्योंकि एक दिन मसरूफ़ियत काफ़ी ज़्यादा रही, ज़ाती वजूहात थी जिसकी बिना पर गुज़श्ता रोज़ जो एक बहुत ज़्यादा हैपनिंग इशू था उसको मैं नहीं आप लोगों को रिपोर्ट कर सकी। उस बारे में कुछ ख़ास चीज़ें, क्योंकि मेन चीज़ें तो आपको लोग बता ही चुके हैं, हमारे रिपोर्टर भाई जो हैं जो मुसलसल रिपोर्ट कर रहे थे वो आपको बता चुके हैं। मेहदी अली काज़मी साहब की बेटी का जो केस और उसके अंदर जो ज़मानत की दरख्वास्तें थी, मौलवी की, निकाह खां की, फिर उसके ऊपर जब फ़ैसला आया उसके बाद लोग बहुत परेशान थे। मुझे बहुत से मैसेजेस आए, आप लोगों से एक बार फिर माज़रत करूँगी कि मैं जवाब नहीं दे सकी क्योंकि कुछ ऐसी मसरूफ़ियात थी जिनकी वजह से मैं वीडियो कल नहीं बना सकी। कल दिन भी जो मैंने वीडियो बनाई थी वो एक दिन पहले की बनाई हुई थी, तो कल का दिन और आज का दिन मैंने कोई वीडियो नहीं बनाई। अब इस वक्त जब मैं बैठी हूँ तो एक और बहुत बड़ी ख़बर मेरे पास आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। और एक और ख़बर है जेल के अंदर से ये दोनों भाई पकड़े गए, क्या मामला था, बड़ी एक खबर, एक्सक्लूसिव स्टोरी है मेरे पास, वो नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो जो है इसमें भी एक और एक्सक्लूसिव स्टोरी है। देखिए मामला कुछ इस तरह से है कि मैंने कहा था ना कि अफवाहों का बाज़ार गर्म हो जाता है जैसे ही फ़ैसला आता है, कोई भी फ़ैसला आता है, कोई थोड़ी सी एक जुम्बिश या अबरू भी होती है तो उसके ऊपर भी ये बैठ जाते हैं और खिलखिलाने लगते हैं, गप्पे लगाते हैं, मजाक उड़ाते हैं। और मेहदी अली काज़मी जो कि पहले ही बहुत दुखी हैं, परेशान है, अल्लाह ताला किसी बाप पर, किसी माँ पर ऐसा वक्त ना लाए। ये जो तकलीफ़ है ना ये नाकाबिले बयान है और ये बिल्कुल सिर्फ वही लोग समझ सकते हैं जो साहिब औलाद है। जब तक आप साहिब औलाद नहीं होते ना तो आप सोच भी नहीं सकते कि ये चीज़ आपको कितनी तकलीफ़ देगी। एक बच्चा आपके सामने आवाज़ ऊंची करके भी बोले ना तो आपको बहुत तकलीफ़ होती है। ऐसे में ऐसा क्या हुआ कि मेहदी अली काज़मी ने अपनी ही बेटी के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करा दी। क्यों कहा कि इसको जेल भेजा जाए, उसी के लिए दरख्वास्त दे दी, इस्तदा कर दी कि मेरी बेटी को जेल भेज दीजिए जज साहब, मेरी उस बेटी को जेल भेज दीजिए जिसके लिए मैं कितने महीनों से खड़ा हूँ, कई रातों को मैं सोया नहीं हूँ। और मेरी उस बेटी को जेल भेज दीजिए जिसको मैं समझता हूँ कि वो कम उम्र है, वो 14 साल से कम उम्र की है, 15 साल से कम उम्र की है। मेरी वो बेटी जिसको बहलाया फुसलाया गया, जिसको अगवा किया गया, जिसके साथ ये तमाम तर ज़्यादती हुई, उसके बावजूद वो आज तक अपने बाप से नहीं मिल सकी जब से वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो पहुँची है। जज साहब उस बच्ची को जेल भेज दीजिए जिस बच्ची ने अपनी माँ बाप की नाफरमानी की है। कोई जेल तो ऐसी होगी जहाँ पर नाफरमान बच्चे जो हैं वो रखे जाते होंगे। अच्छा, ये बात करते हुए मुझे थोड़ी एक हंसी इसलिए आ गई क्योंकि आजकल के जो बच्चे हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा मुख्तलिफ है उन बच्चों से जो किसी ज़माने में हुआ करते थे या जो शायद हम हुआ करते थे। आजकल के बच्चे अपने माँ बाप से फ्रैंकनेस में इतने ज़्यादा हो गए हैं कि कई दफ़ा फ्रैंकनेस और बदतमीज़ी के दरमियान एक हद नहीं रहती है। मैंने जिस वक्त बच्ची को एक दफ़ा इंटरव्यू में सुना और उसने अपने वालिद के बारे में कुछ बातें की तो मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई। मैंने कहा ये बच्ची सोच भी नहीं सकती कि इसके बाप ने इसको कितनी मुश्किलों से, इसकी माँ ने कितनी मुश्किलों से इसको पाला होगा। अगर माँ, आप देखिए बच्चियों का होता है, जो बड़ी बहनें होती हैं वो अपने छोटे बहन भाइयों को टेक केयर भी करती हैं, कभी जिम्मेदारियाँ ज़्यादा कम भी हो जाती हैं, कुछ घर के हालात, कुछ ऐसी वजूहात, कुछ और ऐसे मामलात होते हैं जिनकी वजह से बच्चों को आप स्कूल एट टाइम्स नहीं भिजवा पाते। बल्कि बाहर के मुल्क में तो होम स्कूलिंग का बड़ा ट्रेंड है, पाकिस्तान के अंदर भी ये चीज़ आहिस्ता आहिस्ता होती जा रही है। तो ये चीज़ें एक तरफ रख के अब ज़रा मैं आ जाती हूँ असल मुद्दे की तरफ कि ऐसा क्या हुआ कि मेहदी अली काज़मी साहब ने एक FIR जो है अपनी बेटी के हवाले से एक दरख्वास्त जो है वो डाली जिसमें कि उन्होंने कहा कि मेरी बेटी को जेल भेज दिया जाए। तो जनाब ये मामला जो है ना ये उन यूट्यूबर्स को जो रात को बैठकर महफिलें सजाते हैं उनको अब से कोई 4-5 घंटे पहले पता लगा था दिन की रोशनी में। तो उन्होंने फ़ौरन ही एक दूसरे को फ़ोन किया, भाई फटाफट लाइव आ जाओ। तो एक जो यूट्यूबर्स थे वो कहीं रास्ते में थी खातून और वहीं उन्होंने गाड़ी रोकी, उन्होंने कहा भाई ये तो बहुत ही ज़बरदस्त खबर आ गई। और जो वकील साहब थे उन्होंने अपनी स्टीयरिंग के नीचे से कैमरा लगाया और अपने ऊपर फोकस किया और बड़ा ही उन्होंने काले चश्मे लगा के उन्होंने बड़ा ही बताया जनाब ये ब्रेकिंग न्यूज़ मिली है। और उनको तो याद ब्रेकिंग न्यूज़ मिली है तो ये ब्रेकिंग न्यूज़ आज से 32 दिन पहले की थी। बड़े मज़े की बात है ना, ये लोग हमेशा पीछे रह जाते हैं। तो जब पीछे रह जाते हैं और फिर उसके बाद जिन चीज़ों के ऊपर ये ठट्ठे लगाते हैं और हंसते हैं वो ऐसी बेमानी चीज़ें होती हैं जो कि आपको पता है कि जो लोग इन मामलात को, अदालती मामलात को समझते हैं उन्हें पता है कि कई दफ़ा कुछ चीज़ें ऐसी हो जाती हैं कि उनको अगर आप इस तरह से एक एक जुमला उठाकर ना देखें तो वो इतनी बड़ी चीज़ नहीं होती है। अब बेसिकली हुआ क्या ज़रा मैं आपको बताती हूँ। मामला कुछ इस तरह से, और इसके बाद मैंने आपको एक और चीज़ बतानी है, चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो के अंदर से एक खबर है वो भी आपके साथ शेयर करती हूँ। लेकिन पहले ज़रा ये स्टोरी सुन लीजिए जिसके ऊपर वकील साहब ने फ़ोन करते ही बताया कि जनाब आपको मैं बताऊँ कि मेहदी अली काज़मी ने अपनी ही बेटी के ख़िलाफ़ दरख्वास्त जमा करा दी है और उन्होंने कहा है
کہ میری بیٹی کو بھی جیل بھیج دیا جائے, میری بیٹی جو ہے اس کو جیل بھیجا جائے, اور ساتھ ہی ساتھ اس وکیل یعنی کہ ان صاحب کو جو کہ وکیل صاحب ہیں بچی کے, انہیں بھی جیل بھیج دیا جائے. تو میں نے اس کو پڑھا, میں بڑی حیران ہوئی, میں نے کہا ایسے کیسے ہو سکتا ہے. پھر میں نے کال کیا, پھر مجھے معلوم ہوا. تو وہ انفارمیشن کچھ اس طرح سے جناب کہ آج سے 32 دن پہلے مہدی علی کاظمی صاحب کی طرف سے ایک درخواست دی گئی تھی ان جھوٹے اور جعلی یوٹیوبرز کے خلاف اور ان وکلا کے خلاف جو کہ غلط خبریں پروپیگیٹ کرتے تھے, آدھا سچ سناتے تھے, آدھا جھوٹ ہوتا تھا اس کے اندر, اور ماں باپ کو غلط جملے بولتے تھے اور ٹھٹھے لگاتے تھے, جس کے اوپر باقاعدہ نوٹس بھی لیا گیا, پیمرا کو ہدایات بھی جاری کی گئی. ان کو بہت سے اپنے ویڈیوز جو ہے ان کو پرائیویٹ کرنا پڑا. بلکہ پرائیویٹ کیا کرنا پڑا, بیسیکلی ہوا یہ تھا کہ اس کی پاکستان کے اندر اس کی نشریات جو ہے وہ بند کر دی گئی, یعنی کہ پاکستان کے اندر وہ نہیں دیکھے جا سکتے تھے. تو مجھے بہت سے بہن بھائیوں نے کہا کہ جی ہم انڈیا میں ہیں, ہم انگلینڈ میں ہیں, ہم تو دیکھ پا رہے ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ تمام لوگ جو پاکستان سے باہر ہے وہ بالکل دیکھ سکتے تھے, لیکن پاکستان کے اندر جب بھی آپ اس ویڈیو کو کلک کرتے تھے تو لکھا آتا تھا کہ ڈیو ٹو کورٹ آرڈرز دس ویڈیو کی ناٹ بی ڈسپلیڈ ہے. تو یہ لکھا ہوا آتا تھا. اس کے بعد کچھ لوگوں نے پاکستان میں بھی کہا کہ ہم لوگ دیکھ پا رہے ہیں. تو میں نے کہا جناب آپ لوگ جو ہے نا تھوڑا سا غیر قانونی کام کر رہے ہیں. وہ کام یہ کرے کہ کچھ لوگوں نے وی پی این ڈاؤن لوڈ کیا ہوتا ہے اپنے فون کے اوپر, اور فون پہ جب وی پی این ڈاؤن لوڈ کیا ہوتا ہے تو وہ تمام ویڈیوز اور وہ تمام کانٹینٹ جو پاکستان کے اندر نشر نہیں ہوتا تو وہ تمام کانٹینٹ جو اس کے اندر دیکھ لیا جاتا ہے. تو یہ تمام تر چیزیں ہیں جو کہ ہو رہی ہیں. تو اس بنا پر پاکستان میں جن لوگوں کے ٹیلی فونس کے اوپر وی پی این وغیرہ ڈاؤن لوڈ تھا تو انہوں نے ان چیزوں کو دیکھا. تو یہ ایک اور معاملہ ہے. اب ذرا آگے چلتے ہیں. اب جب یہ درخواست 32 دن پہلے مہدی علی کاظمی صاحب نے دی تو انہوں نے درخواست ضرور دی تھی, لیکن اپنی بیٹی کے لیے نہیں دی تھی, انہوں نے ان وکیل صاحب کے لیے دی تھی. اور اس کے اندر یہ جس پیرا کو پلینٹف لکھ کر اور اس کے اندر جس پیرا کو وہ ہائی لائٹ کر رہے ہیں یلو مارکرز کے ساتھ, انہوں نے ہائی لائٹر کے ساتھ انہوں نے مارک کیا ہوا تھا کہ یہ دیکھیے جی انہوں نے لکھا ہے یہ بچی اور وکیل. تو بیسیکلی وہ ایک کلیریکل مسٹیک تھی جس کو کہ مجھے بتایا گیا ہے کہ وہ درست کر دی جائے گی, کل کی تاریخ میں وہ درست ہوگی. تو وکیل صاحب کو تو ابھی شاید پتہ لگا, یا وہ کہتے ہیں نا یہ لوگ وکیل کیا کرتے ہیں, بڑے چلاک ہوتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں جب 4-5 لوگوں کے خلاف, میں نے آپ کو یہ پہلے بھی بتایا تھا, ان لوگوں نے پہلے بھی یہ چلاکی کی تھی کہ جب کورٹ کے آرڈرز ان لوگوں کو ملے تو اس میں یہ 4-5 یوٹیوبرز تھے اور ایک وکیل صاحب بھی تھے. تو ان لوگوں نے کیا چلاکی کی کہ ان لوگوں نے ایک یوٹیوبر سے کہا بھائی تم تو کھول لینا, تم تو ویسے بھی جا ہی رہے ہو, تمہیں تو عدالت میں پیش ہونا ہے. وہ جو کراچی سے ایک یوٹیوبر اور صحافی تھے, پھر انہوں نے کہا ہم لوگ اپنا نہیں کھولیں گے, تم ہمیں کانٹینٹ پڑھ کے بتا دینا کہ اس کے اندر لکھا ہوا کیا ہے. تو انہوں نے پڑھ کے بتا دیا جناب میرے میں تو یہ کانٹینٹ لکھا ہے, اور ان کو تو پیش ہونا تھا, وہ کراچی میں تھے, وہ تو پیش ہو گئے. ان لوگوں نے کیا کام کیا کہ ان لوگوں نے اپنے جو ہے نا وہ جو لیٹرز تھے نا وہ نہیں کھولے, اور اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ کہا جاتا ہے جی ہمیں تو ریسیو ہی نہیں ہوئے, ہمیں تو موصول ہی نہیں ہوئے. جب بار بار نوٹس جاتا ہے پھر ان کے گھروں پہ ان کی پراپرٹیز کے اوپر اس کو چسپاں کر دیا جاتا ہے تاکہ ایک بات ہو جائے. پھر اشتہاری بھی ہو جاتے ہیں, اشتہار کے اندر بھی دے دیا جاتا ہے. تو یہ سب کچھ چیزیں ہوتی ہیں. لیکن اب معاملہ کیا ہوتا ہے جناب کہ وکیل صاحب جو ہیں انہوں نے یہی کام کیا ہوگا کہ یہ جو 32 دن پہلے درخواست دی گئی تھی نا, یہ بار بار ان کو کورٹ کی طرف سے وہ سمن جاری ہوتا ہوگا, ان کو نوٹس جاتا ہوگا, اور یہ صاحب جو ہیں یہ کہتے ہوں گے جناب میں تو وصول ہی نہیں کروں گا, میں تو کہوں گا میں تو تھا ہی نہیں. جبکہ حیرت کی بات ہے آپ تو روز مطلب آپ لوگ کو پیش ہونا ہوتا ہے, آپ لوگ تو اپنی عدالتوں میں جاتے ہیں, آپ اپنے وکیل ہیں نا, تو آپ کو تو روز جانا ہے. اور آپ جیسے جونیئر وکیل اگر نہیں جائیں گے تو سینئر کیسے بنیں گے. تو پھر ہوا کچھ ایسے کہ انہوں نے آج وہ لیٹر لگتا ہے فائنلی کھول ہی لیا. جب وہ لیٹر کھولا نا تو ایک دم سے ان کو دھچکا لگا, ڈر گئے. ڈر و خوف میں انہوں نے بڑی تیزی سے پڑھا, تو ان کو سمجھ تو کچھ نہیں ہے. انہوں نے کہا اچھا میں او ہو میرے ساتھ ساتھ یہ بچی بھی. تو جناب انہوں نے یہاں سے نا فوراً ہی اپنی جو ساتھی یوٹیوبر ہیں, اپنی جو ہیں میں کیا کہوں سہیلی یا جو بھی, ان کو فون کیا اور ان کو کہا جی بڑی زبردست دھماکے دار خبر ہے میرے پاس, بھائی یہ ہو گیا یہ ہو گیا یہ ہو گیا, اور جناب پوری ویڈیو بنا چھوڑی. اس کے بعد جناب ذرا سا غور کر لیتے نا, ذرا عقل لڑا لیتے, یا جان بوجھ کے آپ نے عقل نہیں لڑائی کیونکہ عقل لڑاتے تو کانٹینٹ کہاں سے ملتا. تو اب ہوا یہ اس طرح کہ جناب یہ ایک معاملہ تھا, یہ غلطی کلیریکل مسٹیک ہے جس میں بچی کا نام بھی بیچ میں آ گیا, اصل میں مخاطب جو ہے ان کو کیا گیا تھا. تو آپ کو جواب تو دینا پڑے گا. ڈر تو لگ ہی جاتا ہے کبھی کبھی جب ایک دم سے اچانک سے ایسا نوٹس آتا ہے, اور پھر آپ جب جونیئر وکیل ہوں تو آپ کو خوف تو آتا ہی ہے. نہ کریں آپ اس طرح کی حرکتیں, نہ بیٹھ کر یوٹیوب چینل پر خواتین کی عزتوں کے ساتھ اس طرح کی حرکتیں کریں, گندے گندے جملے بولیں اور ہنسی مذاق اڑائیں. اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہوتا ہے, پھر آپ ہنسی مذاق بن کر رہ جاتے ہیں, اور یہی سب کچھ ہو رہا ہے. آپ جتنے مرضی کہے لگا لیں, اللہ تعالیٰ حق کے ساتھ ہے. انشاءاللہ مہدی علی کاظمی کو انصاف ملے گا, اور اللہ تعالیٰ سب کی بیٹیوں کو اپنے حفظ امان میں رکھے. ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بھی جو اگر بیٹی ہو, اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور بیٹی دے, اور آپ کی بیٹی کو بھی اور ہماری بیٹیوں کو بھی حفظ امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ کسی ماں باپ کو یہ وقت نہ دکھائے. جب تک اپنے پہ وقت نہیں آتا نا, انسان کو سمجھ نہیں آتی ہے. خدا کا خوف کھائیے, اللہ سے ڈریے,
اور آپ لوگ جڑے رہیے. اگلی ویڈیو میں آپ کو کچھ اور بڑی خاص باتیں بتانے جا رہی ہوں, اور کچھ ایک ہیپننگز ہیں کورٹ کے حوالے سے جو ابھی تک نہیں رپورٹ کی گئی, وہ بھی آپ کو بتاؤں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. جیل کے اندر کی خبریں اور شیلٹر ہوم کی, اچھا میں جاتے جاتے آپ کو خبر دیتی جاؤں جناب. بچی جو ہے نا وہ اس وقت یہ بتایا جا رہا ہے کہ پچھلے دنوں میں کچھ کہا گیا تھا کہ تھوڑی طبیعت ناساز تھی, لیکن اب طبیعت جو ہے وہ درست ہے, بہتر ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ اب فلیکسیبلٹی اس کے رویے میں دکھائی دے رہی ہے. دیکھیں میرے کوئی اندر جاسوس نہیں بیٹھے ہوئے, لیکن ظاہر سی بات ہے کچھ لوگ بڑے کنسرنڈ ہوتے ہیں, ان کے تھرو کچھ چیزیں ہمیں پتہ لگ جاتی ہیں, گاہے بگاہے کچھ وہ ہمیں بتا دیتے ہیں. تو تھوڑا سا یہ خبر ہمیں پہنچی تھی کہ بچی جو ہے وہ اب کافی بہتر ہے پہلے سے, اور اب آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو ضد کا زور تھا وہ تھوڑا ٹوٹ رہا ہے. بس یہ لوگ جو ہیں اگر اس کے ساتھ ان ٹچ نہ رہے, اور جس طرح سے وہ جب اپنے ایم ایل او کے لیے اس کو لے جایا گیا تھا تو وہاں پر اس کو اطلاع دی گئی تھی کہ جی وہ ظہیر اور شبیر جو ہیں دونوں جیل جا چکے ہیں, تو اس طرح کی خبریں اس کو نہ دی جائیں اور اسے ہائپر کرنے کی نہ کوشش کی جائے, اور اسے تھوڑا سارا سمجھنے کا موقع دیا جائے تو اسے سمجھ آئے گا کہ اس کے سب سے زیادہ سگے, اس کے سب سے قریبی اس کے ماں باپ ہیں. اور یہ یوٹیوبرز کا ٹولہ جو ہے نا, جب آپ کو سمجھ آئے گی تب تک پانی سر سے گزر گیا ہوگا. ان لوگوں کا صرف مفاد جو ہے ڈالرز کمانا ہے. آپ لوگ کے ماں باپ کی عزت کے ساتھ جس طرح انہوں نے کھیلا, اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے. اور بچی جو ہے وہ اب کافی بہتر ہے, اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ کافی مثبت تبدیلی آئے گی. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا, اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.